لیکن نبی نے چار دعائیں مانگی، یا اللہ میری امت پہ تیرا ایسا عذاب نہ آئے جو انہیں ختم کر دے، اللہ نے وہ قبول، یا اللہ ان پر کوئی زمینی ایسا عذاب نہ آئے جو انہیں ختم کر دے، اللہ نے فرمایا قبول، یا اللہ ان پر کوئی دشمن ایسا نہ آئے جو انہیں مٹا دے، اللہ نے فرمایا قبول، یا اللہ ان میں آپس میں اختلاف نہ ہو، تو اللہ نے فرمایا نہیں میرے محبوب یہ قبول نہیں، اختلاف ہوگا. جب میرا اللہ کہہ رہا ہے اختلاف ہوگا، پھر کہہ رہا ولا تفرقوا، دیکھو تم اختلاف کرو لیکن فرقہ واریت کا شکار نہ ہو.